حضرت شاعر اہل سنت رضی احمد قادری زندہ باد اہل سنت ضیاء الدین فیضی صاحب قبلہ زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت بہت بڑھیا بہت بڑھیا آپ دیکھ رہے ہیں میرے بڑے بھائی جناب ضیاء الدین فیضی صاحب قاری ریاض صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں آپ یہ سماعت کریں گے میں ایک مطلع ایک شعر پڑھ رہا ہوں سماعت فرمائیں محبت سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بول دیں سبحان اللہ